السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتا ہوں میرے یوٹیوب چینل پر کرکٹ وت پیشان۔ دوستو، آپ لوگوں کو ایک بہت ہی بڑی نیوز دینے والا ہوں۔ دوستو، نیوز حسن علی کے حوالے سے ہے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے یہ کنفرم کیا ہے کہ حسن علی کوچ فیملی کی وجوہات کی بنا پر پی ایس ایل 2021 کی جو ریمیننگ میچز ہے ان سے باہر ہوں گے، اور وہ سیدھے ہی ببل چھوڑ کر پہلی جہاز سے پاکستان آئیں گے۔ تو دوستو، یہ بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ حسن علی پی ایس ایل کے جو ریمیننگ میچز ہیں ان سے باہر ہو چکے ہیں، اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے جو کہ بائیو ببل ہیں ان کو چھوڑ چکے ہیں، اور پاکستان کے لیے جو پہلی جہاز ملے گی ان سے پاکستان واپس آئیں گے۔ تو دوستو، یہ بہت ہی بڑی اور اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ اسلام آباد یونائیٹڈ کی یہ بہت ایک واحد ایک ایسا فاسٹ بولر تھا جو پوری ٹیم کو اکٹھا کر رہا تھا اور اپنی جان سے میچز اسلام آباد یونائٹڈ کو جتوا رہا تھا۔ تو دوستو، یہ بہت ہی بیڈ نیوز ہے اسلام آباد یونائٹڈ کے لیے اور ہمارے کے لیے اور فینس کے لیے۔ حسن علی کے لیے گڈ لک۔